ایس ڈی ریلیزز مولانا سید سمیع اللہ رشادی کی نگرانی میں. السلام السلام یا نبی. السلام مصطفی مصطفی منبع للصفا سید الانبیاء مشعل فی الوفا کان فی یطفیه للیتامى دفا حن قلبی له فذا شوقا الی لیس ارجو سوا شربتا من یدی الصلاة علیک والسلام علی للسماء ارتقا واتا بالنقا وغدا وجهه نیرا مشرقا كان من عطفه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء حق دلدار کو شاہ ابرار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو السلام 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 ان کے رخسار پر زلف قمدار پر ان کی آنکھوں میں سرمے کی مقدار پر ان کے قدموں پہ اور دھیمی رفتار پر ان کے الفاظ کی پیاری مہکار پر ان کے اخلاق پر اعلی کردار پر ان پہ لکھے گئے سارے اشعار پر ایسے اوصاف و عظمت کے مینار پر روز جاؤں میں قربان سرکار پر ان پہ پڑھتا رہوں میں درود و سلام السلام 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 ان کے اطوار کو اعلی کردار کو نرم گفتار کو تیز رفتار کو آمنہ مائی کو آپ کی داعی کو بوڑھی ہمسائی کو ہر شناسائی کو ماں کی ممتاؤں کو جنتی پاؤں کو پیار کی چھاؤں کو امتی ماؤں کو عشق کے فخر کو علم کے قصر کو پے کرے صبر کو بنت ابو بکر کو ناز بردار کو ان کے غم خار کو چار کے چار کو یعنی ہر یار کو ان کے دلدار کو عاشق زار کو زانوے یار کو یار کو غار کو عدل کی آب کو
جوش کی تاب کو، گوہر نایاب کو، ابن خطاب کو، مال کو جان کو، مال کو جان کو، دست فیضان کو، ابن عفان کو، حضرت عثمان کو، تیز تلوار کو، فتح بردار کو، عزم کرار کو، ان کے گھر بار کو، فکر و احساس کو، ان کے الماس کو، علم کی پیاس کو، ابن عباس کو، ان کے جانباز کو، ایک دم ساز کو، حبشی انداز کو، اجل آواز کو، ایک سو قندان کو، ایک سنا خان کو، نعت کی شان کو، یعنی حسان کو، السلام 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 شاہ ذیشان کو، شان قرآن کو، جزو ایمان کو، رب کے مہمان کو، جزو ایمان کو، رب کے مہمان کو، السلام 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 السلام